بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آئی ہوپ یو آر آلسو فائن اینڈ آئی ہوپ یو آر ٹو گڈ۔ فسٹ آف آل فرینڈس، مجھے امید ہے کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو آپ لوگ میری آج کی ایسی ویڈیو کو تو دیکھ رہے ہوں گے، انجوائے کر رہے ہوں گے فرینڈ۔ اسی طرح میری ویڈیو کے آئیڈیاز کو دیکھیے گا، یعنی اسی طرح میری ویڈیو کے آئیڈیاز کو فرینڈس لائک کیجیے گا۔ سو بہت ہی خوبصورت سی اینڈ بہت ہی امیزنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز تھی ویئرس، اینڈ امیزنگ آئیڈیاز کی ویڈیوز ہیں۔ سو فرینڈس، میری آج کی ویڈیو کے آئیڈیاز بہت ہی خوبصورت سی اینڈ بہت ہی امیزنگ اینڈ بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز ہیں۔ تو سو فرینڈس، ویلکم کرتی ہوں میں آپ کو اپنے چینل ماڈرن ڈیزائن میں ویئرس۔ سو فرینڈس، آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے اینڈ ڈفرینٹ سے وڈن صوفہ ڈیزائنز آئیڈیاز کی ویڈیو فرینڈس۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیوز کے وڈن ڈور ڈیزائنز آئیڈیاز کی ویڈیو فرینڈس پسند آ رہی ہوں گی ویئرس۔ سو اسی طرح میری ویڈیو کے آئیڈیاز کو دیکھیے گا، اینڈ اسی طرح میری ویڈیو کے آئیڈیاز کو فرینڈس لائک کیجیے گا۔ سو بہت ہی امیزنگ اینڈ بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز تھی ویئرز، اینڈ انٹرسٹنگ آئیڈیاز کی ویڈیوز تھی فرینڈس۔ لائک کیجیے گا ایسی ویڈیو کو، اینڈ پسند کیجیے گا ایسی ویڈیو کو، اینڈ دیکھیے گا ویئرس ایسی ویڈیو کے آئیڈیاز کو۔ سو فرینڈس، بہت ہی خوبصورت سی اینڈ بہت ہی امیزنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز تھی ویئرس، اینڈ ایسی ویڈیو کے آئیڈیاز کو لائک کیجیے گا، اینڈ ایسی ویڈیو کو دیکھیے گا ویئرس۔ سو بہت ہی امیزنگ اینڈ بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز تھی ویئرس، اینڈ انٹرسٹنگ آئیڈیاز کی ویڈیوز تھی فرینڈس۔ آپ لوگ ایسی ویڈیو کو پسند کیجیے گا، ایسی ویڈیو کو دیکھیے گا ویئرس۔ سو بہت ہی خوبصورت سی اینڈ بہت ہی امیزنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز تھی ویئرس، اینڈ امیزنگ آئیڈیاز کی ویڈیوز تھی ویئرس۔ لائک کیجیے گا ایسی ویڈیو کو، اینڈ دیکھیے گا ویئرس ایسی ویڈیو کے آئیڈیاز کو۔ سو فرینڈس، وڈن صوفہ ڈیزائنز آئیڈیاز کی ویڈیوز ہیں، بہت ہی امیزنگ ڈیزائنس کی ویڈیوز ہیں، امیزنگ آئیڈیاز کی ویڈیوز۔ فرینڈس، وڈن صوفہ ڈیزائنز آئیڈیاز کی ویڈیو کو دیکھ کے فرینڈس، بہت ہی خوبصورت سی اینڈ بہت ہی
अमेजिंग डिज़ाइंस की वीडियोस थी व्यूअर्स, एंड अमेजिंग आइडियाज़ की वीडियोस थी। आप लोग मेरी आज की ऐसी वीडियो को देखिएगा एंड ऐसी वीडियो को पसंद कीजिएगा।